اپنے معاملات اللہ کے سپرد کیا کریں. لیکن ان سب کے باوجود اگر مشکلات آ جاتی ہیں تو کوئی بات نہیں, مشکلیں آزمائشیں یہ اللہ کی طرف سے نبیوں کو آئی ہیں. حضرت امام رازی نے لکھا ہے کہ مکے سے لے کر طائف تک 70 ایسے نبیوں کی قبریں ہیں جن کی وفات صرف بھوک کی وجہ سے ہوئی. تو ہم ایک دن کا فاقہ آ جائے, تھوڑا سا کاروبار نرم ہو جائے تو بابوں کے پاس بھاگ کے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگ جاتے ہیں. کیوں, کس وجہ سے؟ آزمائش سہیں, برداشت کریں.